أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. بے شک جو لوگ انکار کرتے ہیں اللہ کے حکموں کا اور قتل کرتے ہیں پیغمبروں کو ناحق اور قتل کرتے ہیں ان کو جو حکم کرتے ہیں انصاف کرنے کا لوگوں میں سے، تو خوشخبری سنا دیجئے ان کو دردناک عذاب کی، یہی ہیں جن کی محنت ضائع ہو گئی دنیا اور آخرت میں اور ان کا کوئی مددگار نہیں ہے. کیا آپ نے نہیں دیکھا ان لوگوں کو جن کو کتاب کا ایک حصہ ملا، ان کو بلاتے ہیں اللہ کے کتاب کی طرف تاکہ وہ کتاب ان میں فیصلہ کرے، پھر منہ موڑتے ہیں بعض ان میں سے تغافل کر کے، یعنی اعراض کرتے ہیں. یہ اس وجہ سے کہ کہتے ہیں کہ ہم وہ لوگ ہرگز نہیں ہیں کہ جن کو دوزخ کی آگ لگے گی مگر چند دن گنتی کے، اور بہکیں اپنے دین میں اپنی بنائی ہوئی باتوں پر. ان الذین یکفرون بآیات اللہ، حدیث میں ہے کہ کتنے بنی اسرائیل نے ایک دن میں 43 یعنی 43 انبیاء کرام کو اور 170 یا 112 صالحین کو شہید کر دیا. یہاں نصارۂ نذران اور دوسرے کفار کو سنایا جا رہا ہے کہ احکام الہی سے منکر ہو کر انبیاء اور انصاف پسند ناصحین سے مقابلہ کرنا اور پرلے درجے کی شقاوت و سنگ دلی سے ان کے خون میں ہاتھ رنگنا معمولی چیز نہیں ہے. ایسے لوگ سخت دردناک عذاب کے مستحق ہیں اور دونوں جہاں کی کامیابی سے محروم رہیں گے. ان کی محنت برباد ہو گئی اور ان کی کوششیں ضائع ہو گئی، اور دنیا آخرت میں جب سزا ملے گی تو کوئی بچانے والا اور مدد کرنے والا بھی نہیں ہوگا. تھوڑا بہت حصہ تو تورات اور انجیل وغیرہ کا جو ان کے پاس تھا، تحریفات لفظی اور معنوی سے بچ کر رہ گیا، یا جو تھوڑا بہت حصہ فہم کتاب کا ملا تھا اس پر بھی انہوں نے عمل نہیں کیا. جب انہیں دعوت دی جاتی ہے قرآن کریم کی طرف آؤ جو خود تمہاری تسلیم کردہ کتابوں کی بشارت کے موافق آیا ہے اور تمہارے اختلافات کا ٹھیک ٹھیک فیصلہ کرنے والا ہے، تو ان کے علماء کا ایک فریق غفلت سے منہ پھیر لیتا. حالانکہ قرآن کی طرف دعوت فی الحقیقت تورات اور انجیل ہی کی طرف دعوت دینا ہے، بلکہ کچھ بعید نہیں کہ اس جگہ کتاب اللہ سے مراد تورات اور انجیل ہی ہو. یعنی ہم تمہارے نزاعات اور جھگڑوں کا فیصلہ تمہاری کتاب پر چھوڑ دیتے ہیں، مگر غضب تو یہ ہے کہ وہ اپنے خواہشات اور اپنے ذاتی اغراض کے سامنے خود اپنی کتاب سے بھی منہ پھیر لیتے ہیں، نہ اس کے بشارہ سنتے ہیں نہ احکام پر کان دھرتے ہیں. چنانچہ رجم زانی کے مسئلے میں تورات کے حکمت سے منصوص سری روگردانی کی جیسا کہ آگے آ رہا ہے. ان کے تمرد اور طغیان اور گناہوں پر جری ہونے کا سبب یہ ہے کہ سزا کی طرف سے بے خوف ہیں. ان کے بڑے جھوٹ بنا کر کہے گئے کہ ہم میں اگر کوئی سخت گناہگار ہوگا بھی تو گنتی کے چند روز سے زیادہ عذاب نہیں پائے گا، جیسا کہ سورہ بقرہ میں تفصیل گزر چکی. اس طرح کی بہت سی باتیں انہوں نے اپنے طرز پر گھڑ رکھی تھی. مثلا کہتے، ہم تو اللہ کے چہیتے بیٹے ہیں، انبیاء کے اولاد ہیں، اور اللہ تعالیٰ یعقوب علیہ السلام سے وعدہ کر چکا ہے کہ ان کے اولاد کو سزا نہ دے گا، مگر یوں ہی سزا برائے نام.
اور نصارہ نے تو کفار کفارے کا مسئلہ ہی نکال لیا، یعنی مطلب یہ ہے کہ ہمارے نبی پھانسی پر چڑھ کر سب کی طرف سے کفارہ ادا کر گئے۔ سورہ آل عمران کی تلاوت کردہ آیت نمبر 21-24 میں بنو اسرائیل کی کٹ چھوٹ جاتی، ان کی ضد اور عناد کو بیان کیا گیا ہے، جیسے پہلی آیت میں بیان کیا گیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آؤ، یہ خاتم النبیین ہیں جن کی بشارت ہے تمہاری کتاب میں دی گئی تھی، تو کہنے لگے ہم تو ہمارے نبی کے علاوہ کسی اور نبی کو نہیں مانیں گے، تو قرآن نے ایسا جواب دیا کہ ان کے دانت کھٹے ہو گئے، فرمایا نادانو تم تمہارے نبی کو بھی کہاں مانتے تھے، بلکہ تم لوگوں نے تو اللہ کی آیتوں کا انکار کیا اور انبیاء کرام کو ناحق قتل کر دیا، جیسا کہ آپ نے ابھی سنا کہ عجیب قوم ہوگی کہ ایک دن میں 43 انبیاء کرام کو قتل کر دیا تھا اور ان کو بچانے کے لیے اللہ کے بندے درمیان میں آئے، ایک روایت کے مطابق 143 اور ایک قول کے مطابق 170 ان کو بھی ٹھکانے لگا دیا، اور پھر کہتے ہیں کہ ہم تو اپنے نبی کو مانتے ہیں، اور ناحق قتل کرنا اس وجہ سے فرمایا کہ حق کے ساتھ قتل کرنے کی تین ہی شکلیں ہیں، ایک تو یہ کہ کوئی قصاصاً قتل کیا جائے، یعنی کسی کو قتل کیا تھا اور اسلامی عدالت اس کے مقابلے میں اس کے قتل کی سزا جاری کرے، دوسرا کہ کوئی مسلمان ہو اور پھر مرتد ہو جائے، اور تیسرا ہے کہ شادی شدہ ہونے کے بعد زنا کاری کرے تو اس کو سنسار کیا جائے، یہی قتل حق کے تین سزائیں ہیں، اس کے علاوہ کوئی سزا نہیں۔ تو اب ظاہری بات ہے کہ نعوذ باللہ انبیاء کرام کو یہ قتل کرتے تھے تو اس میں کون سا جرم انبیاء کرام کا تھا، لہذا ناحق قتل کرنا پایا گیا، اور انصاف کا حکم دینے والوں سے مراد وہ لوگ ہیں جو ان کو بچانے کے لیے آئے تھے، ان کو بھی انہوں نے ٹھکانے لگا دیا۔ اللہ فرماتے تمہارے اعمال جو کچھ کیے تھے کوڑی برابر، وہ دنیا میں اور آخرت میں سب برباد ہو گئے، اور تمہارا اللہ کے پاس کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ پھر دوسرے آیت میں فرمایا کہ قرآن مجید یہ تمہارے کتابوں کا بھی تصدیق کرنے والا ہے، لہٰذا اس پر ایمان لے آؤ، اس کو قبول کر لو، اس میں تمہارے انبیاء کرام کی اور تمہاری کتابوں کی تصدیق ہے۔ تو کہنے لگے ہم اپنی کتاب کے علاوہ کسی اور کتاب کو نہیں مانتے، اس کا جواب دیا گیا تمہاری کتاب پر بھی ایمان کہاں ہے۔ چنانچہ ارشاد فرمایا کہ آپ نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جنہیں کتاب کا ایک حصہ دیا گیا تھا، جب اللہ کی کتاب کی طرف بلایا جاتا تو روگردانی کرتے۔ ایک مثال بیان فرمائی کہ خیبر وہاں کے ایک یہودی مرد اور عورت نے زناکاری کی، اور ان لوگوں نے تورات میں تبدیلی کی تھی کہ اگر کوئی غریب اور تھرڈ کلاس کا آدمی اگر بدکاری کرتا تو اس پر تو حد جاری کرتے، اور اگر مالدار اونچے درجے کا اونچے خاندان کا ہوتا تو اس کا چہرہ کالا کر کے اس کی تشہیر کرتے، اس کو مشہور کرتے تھے۔ چنانچہ اب ان کے بارے میں پتہ نہیں چلا کہ غریب ہیں کہ مالدار ہیں، تو کہنے لگے چلو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنا مقدمہ لے جاؤ، ان کی شریعت میں آسانی ہے، اگر وہ آسانی کا کوئی حکم دے دیں تو قبول کر لو، اور اگر رجمحی کا حکم دے دیں تو اس کو ہرگز قبول نہیں کرنا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم تورات لے آؤ اور پڑھو اس میں کیا لکھا ہوا ہے۔ ان کا ایک عالم جس کا نام ابن سوریہ تھا، وہ اوپر اور نیچے کی آیتیں تو پڑھتا اور رجمحی کی آیت کو چھپا دیتا تھا۔ حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ یہودی عالم تھے، اسلام قبول کیا تھا، فرمایا کہ آیت کو تو کیوں چھوڑ رہا ہے۔ چنانچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کو رجمحی کا حکم دیا، اور پھر فرمایا کہ الحمدللہ میں وہ پہلا شخص ہوں کہ اللہ کے ایک حکم کو انہوں لوگوں نے چھوڑ دیا تھا، اللہ نے میرے ذریعے سے اس کو زندہ کروایا۔ تو یہ ان کی دوسری نادانی تھی جس کو بیان کیا۔ اور پھر مزید ترا یہ پدرم سلطان بود کہ میرا باپ بادشاہ تھا، باپ کے بادشاہ ہونے سے بیٹے کو کیا ہوتا ہے، چنانچہ ان کا دعویٰ تھا کہ ہم تو پہلے جہنم میں جائیں گے ہی نہیں، اور اگر گئے بھی تو گنتی کے چند دن، جیسا کہ سورہ بقرہ میں تفصیل گزر چکی، یعنی 40 دن، جتنے دن حضرت موسیٰ علیہ السلام کے طور پر جانے کے بعد ہم نے بچڑے کی پرستش کی تھی، اتنے ہی دن ہم جہنم میں جائیں گے اور اس کے بعد نکل جائیں گے۔ اس کو بیان کیا کہ غرہم فی دین ہما کانوا یفترون، کہ اپنے دین کی طرف سے دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں اور جھوٹی باتیں بنا رہے ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ کے پاس کسی کی رشتہ داری نہیں ہے، وہاں تو انصاف ہے،
جو جیسا عمل کرے گا اس کے مطابق جزا و سزا اس کو یقیناً مل کر ہی رہے گی۔ تو ان سارے خباستوں کے باوجود بھی ان کا دعویٰ یہ تھا کہ ہم سب سے افضل و اعلیٰ ہیں، اس کا جواب دیا گیا اور اگلے آیتوں میں یہی تفصیل آ رہی ہے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔